बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात करने के हामी हैं। वो मुज़ाकरात चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर गौहर खान, उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी है कि इमरान खान तमाम सियासी जमातों से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तमाम सियासी जमातों से मुज़ाकरात के लिए तैयार है और वो कह रहे हैं कि इमरान खान की किसी से कोई लड़ाई नहीं है। देखिए सर, इमरान खान साहब के हवाले से हमें खबर पता चली और वो खबर ये है कि जेल में उनसे तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली अली अहमद चट्ठा की मुलाकात हुई। अली अहमद चट्ठा जो है वो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली हामिद नासिर चट्ठा के साहिबजादे हैं। हामिद नासिर चट्ठा साहब जो हैं उनका कोई पैगाम लेकर गए थे उनके साहिबजादे। अली अहमद चट्ठा साहब जो हैं वो जेल में गए और वो हामिद नासिर चट्ठा का पैगाम लेकर इमरान खान के पास गए और वो पैगाम ये था कि हामिद नासिर चट्ठा साहब जो हैं, अली अहमद चट्ठा साहब इमरान खान को कह रहे हैं कि मेरे वालिद मोहतरम हामिद नासिर चट्ठा ये कह रहे हैं कि आप जरदारी के साथ बैठें, हुकूमत साजी करें, जरदारी के साथ हाथ बढ़ाएं, मुज़ाकरात की बात करें। और जरदारी साहब जो है ना वो मुफाहमत के बादशाह हैं। जो जरदारी साहब कहेंगे, जिस तरह वो कहते हैं कि हुकूमत साजी कर लें, हम बैठ जाते हैं, हम बैठकर जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं। उन्होंने क्या बातें की? उन्होंने कहा कि जी जेल में जो उनकी मुलाकात हुई ना, तो हामिद नासिर चट्ठा साहब का जो पैगाम पहुंचाया गया कि आप जरदारी साहब के साथ बैठें और हुकूमत साजी की कोशिश करें। ठीक है, अगर आप जरदारी के साथ ताउन करेंगे तो कोई रास्ता निकल आएगा। इमरान खान ने जो फिर हामिद नासिर चट्ठा के बारे में जो बात की, अली अहमद चट्ठा को हामिद नासिर चट्ठा साहब का जो पैगाम था, वो जो पैगाम इमरान खान तक पहुंचाया गया, इमरान खान साहब ने जब ये बात सुन ली ना तो उन्होंने कहा कि देखें जी, मैंने तो जरदारी को चोर कहा हुआ है और इसका तो स्विस बैंकों में पैसा पड़ा हुआ है, तो मैं तो इसके साथ हाथ नहीं मिला सकता, मैं तो इसके साथ नहीं बैठ सकता। और इमरान खान साहब को सर पता है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी, जिनको वो चोर डाकू के गर्दान से नवाजते हैं, जिनको वो चोर डाकू कहकर मुखातिब करते हैं, अगर इमरान खान उन्हीं के साथ बैठ गए तो इमरान खान का बयानिया दफन। इमरान खान यही समझते हैं ना कि अगर मैं इन्हीं जमातों के साथ बैठकर अलायंस कर लेता हूँ, इत्तेहाद कर लेता हूँ या मुज़ाकरात कर लेता हूँ तो मेरा बयानिया तो दफन। लेकिन सर, वक्त की सितम ज़रीफ़ी मुलाहिज़ा फरमाएं कि सियासत में कोई भी चीज़ हरफ़े आखिर नहीं होती। इमरान खान मौलाना फजलुर रहमान के बारे में क्या कहा करते थे, इमरान खान महमूद अचकज़ई के बारे में क्या कहा करते थे, और वो चीज़ें कहा करते थे जिसका कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। और आज इमरान खान साहब उन्हीं के पाँव में जाकर गिर रहे हैं। उमर अयूब साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, असद कैसर साहब, अली मोहम्मद खान और इस तरह के कई सियासतदान अब मौलाना फजलुर रहमान के दर पर हाजिरियाँ दे रहे हैं और मौलाना को कह रहे हैं कि मौलाना तुसी जो कहोगे वही होएगा। मौलाना आप ऐलान करें कि पाकिस्तान के अंदर फसाद खड़ा करना है, पाकिस्तान के अंदर धरने करने हैं, पाकिस्तान के अंदर जलसे करने हैं, पाकिस्तान के अंदर लॉन्ग मार्च करना है, तो हम आपके साथ चलते हैं, हम आपके साथ जो है ना वो चलने के लिए तैयार है। इमरान खान साहब ने सर पहले फौज का कंधा इस्तेमाल किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, जब वो इमरान खान को इक़्तिदार में लेकर आए, हाथ पकड़कर वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बिठाया, लाडला बनाकर अपने बेटों की तरह रखा, फिर उसके बाद उनसे काम लिए, फिर उसके बाद वो समरीज पर जो सिग्नेचर्स होते थे वो बाजवा साहब के होते थे। तो बाजवा डॉक्ट्राइन, जो डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी का नाम था, और वो इसलिए ज़रूरी था इमरान खान के लिए बाजवा डॉक्ट्राइन, क्योंकि अगर बाजवा साहब ना होते तो इमरान खान साहब ना होते। गल तो उदों ही मुक गई सी। तो इमरान खान साहब जो हैं उनको पता था कि पहले वो फौज का कंधा इस्तेमाल करके इक़्तिदार में आए, फिर उसके बाद उन्होंने अब नया जो हरबा आज़माया वो किया। अब जी सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम केस की समाअत हो रही थी और नैब तरामीम केस में जो इंट्रा कोर्ट अपील थी जो वफाकी हुकूमत की जानिब से दायर की गई थी, उस पर जो 5 रुकनी बेंच समाअत कर रहा था, इस दौरान इमरान खान ने कहा कि मुझे तो पहले 14 साल की जो है ना वो कैद होगी, तो मुझे तो कोई खौफ नहीं है। और फिर उनको वो कह रहे हैं कि जी जो नैब कवानीन में जो तरामीम है उसको कलअदम करार दे दें, वो सुप्रीम कोर्ट को कह रहे हैं। फिर सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को कहा कि आप पार्लियामान में जाएं। चीफ जस्टिस ने कहा,
چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ پارلیمان میں جائیں اور وہاں پر جا کر سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں اور جو کام ہے وہ پارلیمان میں کریں. تو عمران خان صاحب نے جی اب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس بیان پر کہا کہ میں جی ساری سیاسی جماعتوں کے ساتھ نہ بیٹھ کر نہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں کیونکہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے. او بھائی سپریم کورٹ نے اس تناظر میں کہا تھا, سپریم کورٹ نے اس کانٹیکس میں کہا تھا, سپریم کورٹ کوئی عمر عطا بندیال تو ہے نہیں کہ اپنی ساسو ماں کے کہنے پر فیصلے کرے گی. سپریم کورٹ میں عمر عطا بندیال جیسے جج تو ہیں نہیں جو بیٹھ کر اپنی اہلیہ, اپنی ساس اور اپنی بیٹی کے حق میں اپنی بیٹی کے کہنے پر عمران خان کی محبت میں فیصلے دیں گے. سپریم کورٹ نے تو اس تناظر میں کہا تھا کہ آپ سیاسی جماعتوں سے بات چیت کا حل نکالیں اور پارلیمان میں جائیں اور تمام جو راستے ہیں وہ کھلے ہوتے ہیں. سیاست میں کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہوتی. انہوں نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کا مقصد ہی کیا ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ جب سیاسی جماعتیں پارلیمان میں بیٹھی ہیں تو وہ ایک بہترین پلیٹ فارم ہے کہ وہاں پر جائیں اور وہاں پر جا کر ان سے بات کریں. لیکن عمران خان صاحب نے سر اس بیان کے اوپر نا بڑا واویلا کرنا ہے اور کندھا سپریم کورٹ کا استعمال کر کے کہنا ہے کہ جی ویکھو سپریم کورٹ مینوں کہہ رہی ہے کہ جی تسی مذاکرات کرو اس سیاسی جماعتاں نال. اس کا مطلب کہ میں تو بہت پاپولر ہوں. عمران خان نے سر پہلے بھی اسی خوش فہمی میں اپنی سیاست کو تباہ کروایا. پہلے بھی وہ اسی خوش فہمی میں تھے کہ جی وہ فوج کو تو پتہ ہے کہ میرا متبادل کوئی نہیں ہے, فوج کو تو پتہ ہے میرا متبادل کوئی نہیں ہے. اچھا اگر آپ کا متبادل سر کوئی نہیں تھا تو پھر آپ اقتدار سے فارغ کیوں ہوئے؟ سوال تو یہ بنتا ہے. عمران خان صاحب سے یہی پوچھا جائے کہ اگر آپ کا متبادل کوئی نہیں تھا تو جو تحریک عدم اعتماد اس وقت آپ کے خلاف آئی اور سیاسی جماعتوں کی باہمی رضامندی سے کامیاب ہوئی تو اٹ مینس کہ اگر وہ پیچھے فوج کا ہاتھ ہوتا آپ کے تو وہ آپ کو بچا لیتے. اس کا مطلب کہ اس وقت پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی کہ سر بس انف از انف, معاملہ ختم کرو. ایک کیڑا بندہ تسی ساڑھے سر تے سوار کر دیتا ہے. اب وہ اسٹیبلشمنٹ کو پتہ چل رہا ہے کہ وہ جو سیاسی جماعتیں کہتی تھیں, وہ جو نواز شریف کہتے تھے کہ اے جڑے لوگ لے کے آئے نے یہی پکتن گے, تو سر وہ اسٹیبلشمنٹ کو پھر بعد میں پتہ چلا کہ عمران خان کی صورت میں جو ہم نے ناکام تجربہ کیا تھا, انتہائی فلاپ تجربہ کیا تھا, اس کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں اور شاید آگے بھی بھگتیں گے اور ابھی بھی بھگت رہے ہیں. لیکن سر اب کی جو پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو تو پتہ چل گیا کہ عمران خان اس قابل نہیں ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کی جائے. یہ وہی بندہ ہے جس نے بعد میں بیٹھ کر ہمیں گندا کروا دینا ہے. کچھ لوگ تو یہ بھی سمجھتے ہیں. لیکن سر عمران خان صاحب نے اپنی ڈرٹی پالیٹکس کی وجہ سے جہاں اداروں کی ساکھ کو تباہ کیا, وہیں اپنی بچی ہوئی سیاست کو بھی نست و نابود کر دیا, اس کو بھی فارغ کر دیا. اس کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہے کہ عمران خان صاحب چاہتے کیا ہیں. وہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں, وہ فضل الرحمان صاحب کا کندھا استعمال کرتے ہیں, وہ محمود اچکزئی کا کندھا استعمال کرتے ہیں, وہ سپریم کورٹ کا کندھا استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں تب جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جھنڈی ہو گئی ہے. اسٹیبلشمنٹ والوں فارغ, انہوں نے کہہ دیتا ہے کہ پانچ تسی فارغ ہو, ساڈے کو لوگ کوئی جڑا نا آس امید نہ رکھو. اور اسٹیبلشمنٹ تو آئے گی نہیں. آرمی چیف کی جو ملاقات ہوئی وزیر اعظم سے اور متحد بار ہوئی, تو آرمی چیف کے والے سے تو عارف الوی صاحب جو ہیں ان کو بھی پتہ ہے. عارف الوی صاحب جو سابق صدر پاکستان ہیں, جب وہ بیٹھے تھے ان کی ہمارے جو استاد محترم ہے جناب مجیب الرحمان شامی صاحب, ان کے ساتھ جو ملاقات تھی, کچھ سینئر صحافی بھی تھے اس میں, تو اس میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ جی آرمی چیف تو کہتے ہیں کہ یار یہ تو بہت ہی بانڈی قسم کی حرکت ہے کہ آپ خط لکھ کر کہہ رہے ہیں کہ جی آرمی مذاکرات کرے. بھئی آرمی کا تو سیاست میں کوئی رول نہیں ہے اور نہ ہونا چاہیے. آرمی کو کیوں آپ سیاست کے اندر انوالو کرتے ہیں؟ تو بات تو بالکل ٹھیک کی گئی کہ پارلیمان جو ہے وہ واحد پلیٹ فارم ہے اور سیاسی جماعتیں وہ واحد راستہ ہیں جہاں سے کوئی امید کی کرن نظر آ سکتی ہے. لیکن عمران خان صاحب کی وہ حرکتیں کہ جی اس کو کہہ دیا, آپ سپریم کورٹ کا کندھا استعمال کر رہے ہیں نا, سپریم کورٹ کا کندھا استعمال کر کے کہ جی چیف جسٹس کہیں گے تو میں مذاکرات کر لوں گا. بھائی چیف جسٹس نے نہیں کہا, چیف جسٹس کوئی عمر عطا بندیال نہیں ہے, سپریم کورٹ کوئی عمر عطا بندیال نہیں ہے کہ آپ کی ساس کی طرح محبت میں گرفتار ہو کے کہ جی جاؤ جی میرے محبوب قائد کے حق میں فیصلہ دے دو. عمران خان صاحب جو ہیں سر, انہوں نے جو اب تک کیا ہے وہ بھگت رہے ہیں.
اور شاید آگے بھی بھگتے ہیں. میں ایسے زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا, لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے جھنڈی ہونے کے بعد اب وہ چیف جسٹس کا کندھا استعمال کریں یا سپریم کورٹ آف پاکستان کا کندھا استعمال کریں اور اس کے بعد وہ سیاست کریں. تو سر یہ جو مردہ گھوڑا ہے یہ زندہ نہیں ہو سکتا. یہ تب تک نہیں ہو سکتا جب تک عمران خان اپنی حرکتوں سے, اپنے کرتوتوں سے خود کو ٹھیک نہیں کر لیتے. کیونکہ جب تک وہ خود نہیں ٹھیک ہوں گے, جب تک وہ اپنے خود کو کردار کو ٹھیک نہیں کریں گے, جب وہ اسٹیبلشمنٹ کی گردان سے باہر نہیں آئیں گے, تو سر ان کے ساتھ کوئی مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہاں سیاسی جماعتیں بیٹھیں, اپوزیشن الائنس بیٹھے, وہ بیٹھ کر حکومت کے خلاف کوئی مؤثر اور احتجاجی حکمت عملی بنائے تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا. لیکن سر وہ وقت گیا جب احتجاجوں سے, دھرنوں سے, لانگ مارچ سے حکومتیں گرتی ہیں. اب وہ وقت نہیں ہے. اب وہ وقت ہے کہ پارلیمان میں جائیں اور جا کر بات کریں. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں سر, ان کے کیسز کے فیصلے تو ہونے ہیں. مستقبل ان کا کیا ہے آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. یہ تو مجھے بھی پتہ ہے کہ وہ مائنس ہو چکے ہیں. اور شاید اب پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان جیسے سیاستدان قابل قبول نہیں ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.